شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو جب انگریز گرفتار کر کے لے جا رہے تھے تو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ جو ان کے شاگرد رشید تھے انہوں نے کہا میں بھی جیل میں جاؤں گا ان کے ساتھ. انہوں نے کہا بھئی ہم ان کو گرفتار کرنے آئے آپ کیوں جا رہے ہیں؟ کہا یہ میرا بوڑھا استاد ہے میں اس کی خدمت کے لیے جا رہا ہوں. شیخ حسین احمد مدنی شیخ العرب والعجم ایسے نہیں بنے. سردی کا زمانہ تھا فرمایا جیل میں جاتے تھے شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو سلا دیتے تھے اور ٹھنڈا پانی لے کر حضرت مدنی اپنے جسم سے لگا لیتے تھے ساری رات. کسی نے کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میرا استاد بہت بوڑھا ہے تہجد کے لیے اٹھتا ہے اپنی جسم کی گرمائش سے پانی کی ٹھنڈک میں کمی لانا چاہتا ہوں. اسی لیے حضرت مدنی شیخ العرب والعجم بن گئے. لاکھوں علماء کے سند میں حضرت مدنی کا نام آتا ہے اور جس کے سند میں حضرت مدنی کا نام آئے وہ فخر کرتا ہے کہ میرے سند میں حضرت مدنی کا نام ہے اور میں ایک واسطے سے حضرت مدنی کا شاگرد ہوں, میں دو واسطوں سے حضرت مدنی کا شاگرد ہوں. علماء اس پر فخر کرتے ہیں. یہ ان حضرات کا علم سے اور اہل علم سے اور اپنے اساتذہ سے محبت کا نتیجہ تھا. اللہ نے ان کو دنیا میں چمکا دیا. اس لیے عزیز طلبہ علم پر عمل کے جذبے سے پڑھو اور اپنے اساتذہ کی قدردانی کرو, اپنی اساتذہ کی نصیحتوں پر عمل کرو اور ان کی دعائیں لے لو. جنہوں نے ان کی دعائیں لے لی وہ کامیاب ہے. یہ اللہ کا احسان ہے. اس پرفتن دور میں بھی ہمارے اکابر اور ہمارے مشائخ اور ہمارے اساتذہ و بزرگ اس محنت کو اس علم کو لے کر چل رہے ہیں. ان حالات کے اندر جب ہر طرف ماحول مخالف سمت میں ہے لیکن ہمارے اکابر چل رہے ہیں. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ساتھ ہی ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ کسی بھی ناگہانی کی صورت میں آپ کو ہماری ویڈیوز بروقت مل سکیں.